السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوشی ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ میں امید کرنا سارے برا خیریت نہ لو سو آؤ دوستو تھوڑی ملاقات کرنے آئے سارے لوگ برا قیمتی ٹائم کاٹ کے آئے سارے فارم میں وزٹ کیتے ہیں. اور دوستو مروت خان نال ملاقات کرنے. مروت خان کیا حال ہے بھائی جان؟ الحمدللہ ٹھیک ہو؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ شکر ہے اللہ دی ذات خوشی ہے صحیح ٹھیک ٹھاک ہے کمال محبتاں برا جا صحیح سارے فارم تے وزٹ کیتے نا ہیں. صحیح ماشاءاللہ تھوڑا فارم دیتے سے دل خوش تھا چلو ماشاءاللہ خوشی اللہ تے سنا برا خیر کرے اللہ سے دعا وقت ایویں سبحان دے آمین. اللہ سنا خیر کرے ماشاءاللہ. اور دوستو تھوڑی ملاقات کرنے جوید برا نال. کیا حال ہے جوید بھائی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ اللہ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ خوشی ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر ہے خیر ہے بالکل دعائیں جو آنے سب مشکور ہیں صحیح ساروں قیمتی ٹائم کاٹ کے آئے ہوئے سارے فارم میں وزٹ کیتے ہوئے. شبیر خان کے کھیر پیندے پہ الحمدللہ بہت زیادہ مشکور ہیں. اللہ سے شبیر خان کو مزید ترقی دے. آمین. کیویں سی سارا فارم تو پسند آئے نا ماشاءاللہ. ماشاءاللہ تھوڑا فارم تے دل خوش تھی. کیا آکھاں چاہنے جوید ہمارے دوستوں کو بھائی تساں بھی وزٹ کرو تے شبیر خان کے کھیر شیر پیو فارم بھی وزٹ کرو انشاءاللہ تو کو مزہ آسی. شبیر کہتا تو روز دا مال گھندا وچے نہیں جا کروڑاں گھن کے تیار کر کے وچے نہیں کیویں تمہاری ترتیب ہے؟ اگر ڈیلی والا کام میں کچھ خوش نہیں ہے پہلے میں کیتا ہے میرا کام ہے میں تروڑا منجی گننا لا کے تو جوٹیاں گننا ٹھیک ہے یا ترائے منجی گبا مانج گننا ترائے دی ڈھائی دی 4 دی 5 دی مثال ہے صحیح گل نو تیار کر کے چلنا. ٹھیک ہے ایک نہیں گندا والا نو ایک نہیں سیل کرنا. زبردست صحیح ڈیلی والا کام ذرا تو پتہ ہے روز دروگ بھائی زیادہ ایک نہیں پیسہ لینے والا ایک نہیں ماشاءاللہ پیسہ جمع دیں. اچھا الحمدللہ سارا ایک کام ہے نا ٹھیک ہے تمہارا کام چنگا ہے. اللہ تو کو ترقی دے انشاءاللہ. جی دعا کرو سارے آکے سے اللہ سے تو کو ترقی دے. ایسا مشکور ہیں تمہارے اللہ سنا خیر کرے سے نا صحیح مہربانی اللہ سنا خیر کرے. دوستو ساری ویڈیو کو لائک کرے سو کمنٹ کرے سو شیئر کرے سو شکریہ. اللہ حافظ.